شرپت ڈٹھے بہترین چاچا وی کمال پروگرام ہے پکی پلی تو کن گندے پہ دو کلفیاں 50 روپے دی کلفی ہے لیکن کلفی بڑی کمال ہے شام کو لوگ آ کر راشن لیکن ہون تا بندا ہے اجے ہونا من شروع تھن تو بہترین کلفی ہے تسان جڑے لاو تسان کلفی پاس